میں میں بتاؤں گی, میں جواب دوں گی. شادی سے پہلے آغا نے مجھے ایک تصویر دکھائی اور آغا نے کہا, وہ میری تصویر نہیں تھی, کسی اور کی تھی. اچھا, آغا نے وہ تصویر دکھا کے مجھے کہا, ہنا اگر اتنی موٹی آپ ہو گئی. نہیں جی, میں کور کر رہی ہے. میں نے شادی, وہ بات بتاؤ, میں نے ہنا سے شادی کے پہلے صرف ایک وعدہ لیا. دنیا میں کہا, میں نے کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے, صرف ایک وعدہ کرو. ایک وعدہ بتاؤ, وہ کیا تھا بتاؤ؟ پلیز موٹی مت ہونا. That's it. جب میں کھانا وانا کھا رہی تھی تو آخر چلتے پھرتے کہتے ایک ہی وعدہ لیا تھا میں نے, اور اس کا وہ خاص فرق نہیں مجھے نظر آ رہا. اس نے بھی تو کوئی وعدہ لیا ہوگا. کیا چاہ رہے ہیں؟ آج ہی نہیں, ہیرا نے مجھے آگے سے ایک کھانا پوری میں یہ کہہ دیا تھا کہ آپ بھی مت ہوئے گا. سیلیبریٹیز کا جو فین بیس ہے وہ ان کی بات سنتا ہے, وہ انہیں آئیڈیلائز کرتے ہیں, ان کی طرح بننا چاہتے ہیں. میڈیکلی بھی, سوشلی بھی, اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار ویمن ٹو مینٹین دیئر ویٹ. اور اگر ان کی ورتھ ہی ان کے صرف ویٹ کے ساتھ منسلک کر دی جائے, سر ایک بہت ڈینجرس, بہت انہیلدی نوشن ہے. اور سیلیبریٹیز کو بھلے ان کے خود جو بھی ایشوز ہوں, لیکن کم از کم جب وہ ٹی وی پر موجود ہوں, انٹرنیٹ پہ موجود ہوں, اپنے فین سے بات کریں, تو اس بات کی بڑی خیال کرنا چاہیے کہ ان کو جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ کس طرح کے ہیں اور وہ ان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. دیٹس ریئلی امپورٹنٹ.